جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، مفردات کے سبق نمبر دو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حماد اللہ ساجد حاضر ہے۔ اس سے پہلے سبق میں ہم نے الف سے لے کے ذال تک حروف پڑھے تھے، تو آج کی اس ویڈیو کے اندر را سے لے کر یا تک حروف کو مکمل کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ پہلے جو حروف ہم نے پڑھے اس میں آپ نے بخوبی اس چیز کو سمجھ لیا ہوگا کہ یہ حروف کیسے ادا ہوتے ہیں۔ الف، با، تا، ثا، جیم، حا، خا، دال، ذال۔ تو جو احباب ابھی نئے آئے ہیں تو ان سے میں گزارش کروں گا کہ میری پہلی ویڈیو جو ہے اس کو آپ دیکھ لیں، اس کے اندر میں نے ان تمام حروف کو بڑے ہی آسان طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور چینل کی پلے لسٹ کے اندر جا کر آپ کو مختلف ٹاپک پر اور بھی کافی ساری ویڈیوز مل جائیں گی، تو وہاں جا کر آپ اس کا پہلا حصہ بھی دیکھ لیجئے۔ تو یہ دوسرا حصہ جو ہے را سے لے کر یا تک، میں ان حروف کو آپ کے سامنے اب بیان کرتا ہوں کہ کس طرح ایک آسان طریقے سے ہم ان کو نکال سکتے ہیں۔ پہلی بات تو آپ یہ سمجھیے گا کہ چند حروف ہیں جو ان مفردات کے اندر ذرا مشکل ہوتے ہیں، باقی جو حروف ہیں وہ ذرا آسان ہیں، باقی حروف آسانی سے ادا ہو جاتے ہیں، ہم ان کو اپنی روزمرہ زندگی میں استعمال بھی کر رہے ہیں۔ چند حروف ہیں جو ذرا نکالنے مشکل ہوتے ہیں، تو ان پر ذرا محنت کر لی جائے تو وہ بھی آسان ہو جاتے ہیں۔ ہا، اس پر تھوڑی محنت کر لی جائے، عین، اس پر محنت کر لی جائے، اسی طرح اب آگے حروف کچھ آ رہے ہیں تو اس پر انشاءاللہ ہم محنت کرتے ہیں۔ تو آج کا ہمارا جو پہلا لفظ ہے وہ ہے را۔ را کیسے ادا ہوتا ہے؟ آسان کر کے بتلاتا ہوں کہ یہ ہماری زبان سمجھ لیجئے، یہ ہماری زبان ہے، اس زبان کی جو پشت ہے نیچے سے تھوڑا سا یہاں سے، یہ ہمارے اوپر والے جو دانت ہیں جن کو ہم عربی میں تجوید کی اصطلاح میں اس کو ثنایا علیا کہتے ہیں، ثنایا علیا۔ تو ان کو اوپر کر کے جو کھردرا سا گوشت نظر آئے گا، اگر آپ اپنی انگلی ایسے کر کے، یہ اس کھردرا گوشت جو ہے آپ یہ دیکھیں، یہ ہمارے مسوڑے ہیں۔ جب زبان کی جو پشت ہے یہ ان دانتوں کی جو مسوڑے ہیں ان کے ساتھ لگے گی تو را ادا ہوگا، را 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 را۔ بس تھوڑا اس کو پر کر کے پڑھنا ہوتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، را، شر نصر اللہ۔ یہ را اس کے اندر پھر استعمال ہوتی ہے، را را را۔ سمجھ لیجئے خوب کہ زبان جو ہے اوپر والے جو مسوڑے ہیں، اوپر والے مسوڑے جو دانتوں کے اوپر مسوڑے ہیں، کھردرا سا گوشت آپ کو محسوس ہوگا، تو اس کے ساتھ یہ جو زبان ہے ہماری جب لگے گی تو اس سے را ادا ہوگا، را را را۔ بس تھوڑا اگر پریکٹس کر لی جائے تو انشاءاللہ یہ بھی آسان ہو جائے گا۔ اگلا لفظ جو ہے ہمارا وہ ہے زا۔ زا زا، بڑا ہی آسان ہے یہ کہنا بھی، بس اس کے اندر کیا کرنا ہے ہم نے، بس تھوڑی سی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آسان کرتا ہوں مزید بات کو۔ اوپر والے اور نیچے والے دانت جو ان کو ملا دیجئے، یہ مل گئے، زبان کی نوک ان کے درمیان میں رکھ لے آئیے، یوں یہاں آ جائے، اور زا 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 زا۔ تو ہمارے تین حرف جو ہے الحمدللہ، دو حرف ہم نے پڑھ لیے، را ز
اب اگلا حرف جو ہے وہ بھی آسان ہو گیا ہمارے لیے. جب زا کہنا آ گیا تو اب سین, سین بھی ایسے ہی ادا ہوتا ہے. یہ عربی میں تجوید کی اصطلاح میں ان کو حروف صفیریہ کہا جاتا ہے, یعنی ان میں ایک سیٹی کی طرح آواز ہوتی ہے. ز سین سین, زا اور جو سین ہے ان کے نکلنے کی جگہ تقریباً ایک جتنی ہے, ایک ہی مخرج ہے ان کا. ز سین ز سین, آپ کو یہ حرف بھی سمجھ آ گیا. اگلا حرف آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ یہ زبان کا اوپر, یہ زبان اوپر کی جانب جو ہے یہ لگتی ہے اوپر کے تالو کی طرف جیم کے اندر, جیم. تو جہاں سے جیم ادا ہو رہا ہے وہیں سے شین ادا ہوگا, کہ آپ نے زبان کا جو اوپر کا حصہ ہے اس کو کیا کرنا ہے, تالو کے ساتھ لگانا ہے. تو اس سے کیا ادا ہوگا, جیم, اور اسی سے شین شین شین, را ز سین شین. اگلا حرف, اگلا حرف وہی ہے پھر جس طرح آپ نے زا کو نکالا, جس طرح آپ نے سین کو نکالا, تو اسی طرح آپ صاد کو نکالیے, کہ صاد تھوڑا سا موٹا کر دیں گے ہم, بس صاد. زبان وہیں, نوک یہاں آ جائے ان دانتوں کے درمیان میں, تو یہ دانت آپس میں مل جائیں گے, زبان کی نوک یہاں آ جائے گی, تو اس سے کیا ہوگا, صاد صاد. بس تھوڑی سی اوپر سے زبان کو آپ پیچھے تھوڑا سا اوپر اٹھائیں گے اور تھوڑا اس کو موٹا کر دیں گے, صاد صاد. اذا جاء نصر اللہ والفتح, ہاں جی. اور اسی طرح جہاں بھی صاد آئے گا, صاد مرصاد, صاد ادا ہو گیا ہمارا الحمدللہ. اب اگلا جو حرف ہے وہ ایک ہی ہے اور یہ بادشاہ ہے پورا, یہ ہے ضاد. اس میں تھوڑی محنت کرنا پڑتی ہے اس مخرج, اس لفظ, اس حرف کو ادا کرنے کے لیے. یہ ہماری زبان ہے, اس زبان کی جو یہ بائیں طرف ہے, اس کو کروٹ کہیں گے ہم, اس زبان کی جو یہ بائیں طرف ہوگی ہماری, یہ اس کو اوپر والی جو داڑھے ہیں پانچ ان کے ساتھ ایسے ٹچ کریں گے, ایسے لگے گی, تو اس سے ضاد. یہ مخرج ہے ضاد کا, اس کو ہم ضاد ہی پڑھیں گے, ضاد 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 ضاد. اب اگلے حرف کی طرف چلتے ہیں, صاد ضاد. اب اگلا حرف جو ہے ہمارا وہ ہے طا. آپ اگر پچھلی ویڈیو آپ نے سنی ہو تو اس میں آپ ایک چیز دیکھیں گے کہ میں نے تا کا بتلایا تھا اور دال کا بتلایا تھا, تو تا دال اور طا ان کا مخرج ایک ہی ہے, ان کا ایک مخرج ہے. تا باریک طریقے سے ادا ہوتا ہے, تا دال, اور او کے اندر آپ یہ کریں گے کہ اس کو ذرا پور کر کے پڑھیں گے, زبان تھوڑا سا اوپر کی جانب اٹھے گی, او او. دیکھیں تا نہیں, او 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 او. الحمدللہ, یہ بھی امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ میں آؤں گا. اگلا حرف دیکھیے, یہ ہمارے اس سبق کا اکثر چیزوں کا جو ایک ربط ہے
ایک رابطہ وہ پچھلے سبق کے ساتھ ہے، تو جن حضرات نے ابھی تک پہلا سبق نہیں سنا ہے وہ اس سبق کو، اس ویڈیو کو ضرور دیکھ لیں۔ پچھلے سبق میں میں نے عرض کیا کہ ذال کہاں سے ادا ہوتا ہے اور سا کہاں سے ادا ہوتا ہے۔ میں نے عرض کیا کہ اوپر والے دانت اور نیچے والے جو دانت ہیں ان کے درمیان میں آپ اپنی زبان کو لے کے آئیں تو اس سے آپ کا ذال بڑا آسانی سے ادا ہوگا۔ ذال سا۔ تو اب اسی پر آ جائیے کہ ہمارا غا ہے، غا میں کیا کرنا ہے کہ اس میں بھی آپ تھوڑی سی زبان، بالکل تھوڑی سی، اپنے اوپر اور نیچے والے دانتوں کے درمیان میں لائیے اور کیا کر دیجئے، وا، بس اس کو تھوڑا موٹا کر دیجئے، ذال وا۔ میں اپنے ساتھیوں سے عرض کروں گا کہ ذرا تھوڑا سا غور کریں تو آپ اس کے اندر فرق بالکل واضح طریقے سے محسوس کریں گے۔ ذال وا، ذال وا، ذال وا، ذا، ذال وا۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میری زبان جو ہے وہ بالکل تھوڑی سی باہر نکل رہی ہے۔ سا، ذال، وا۔ تو الحمدللہ یہ حرف بھی ہمارا سمجھ میں آ گیا اور یہ پریکٹس سے ہوگا۔